अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। कुर्बे हक के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सीधा शौकत परवेज साहब के कमरे में गया। उन्होंने कहा, आप अपने बाबा से कहें कि मुझे डायरेक्टर प्रोग्राम बनवा दें, मैं इसको चलवा दूंगा। और फिर उन्होंने मेरी हालत बेचैनी को देखकर बिठा लिया, पानी पिलवाया और चाय मंगवाई। अभी चाय ही पी रहे थे कि फोन आया कि एमडी साहब ने एक इमरजेंसी मीटिंग कॉल कर ली है और फौरी पहुंचे। शौकत साहब उठ खड़े हुए और बोले, सैयद लगता है तुम बहुत कुछ गड़बड़ कर आए हो। अभी वो निकलने को ही थे कि दोबारा फोन की घंटी बजी। शौकत साहब ने फोन सुना तो इनके चेहरे पर मुस्कुराहट नमूदार हुई। उन्होंने फोन रखा और अपने मखसूस शरारती अंदाज में फरमाया, आइए आपको भी बुलवाया गया है। हम एमडी ऑफिस पहुंचे। यके बाद दूसरे सारे मुतल्लिका अफसरान भी पहुंच गए। मेरे सेंटर के जीएम और पीएम भी आ गए। सब खामोश बैठे हैं और अख्तर साहब नहायत सीरियस अंदाज अख्तियार किए हुए मुख्तलिफ फाइल्स पढ़ रहे थे और दस्तखत कर रहे थे। एक मुकम्मल खामोशी थी। सब ने अशारतन मुझसे पूछा और मैंने जानते बूझते लाइल्मी का इजहार किया। आखिरकार किसी ने पूछा, सर आपने बुलाया है, खैरियत है? अख्तर साहब मेरी तरफ इशारा करके बोले, इससे पूछो। मैं खामोश रहा। फिर यकदम जैसे मुझे न जाने क्या हुआ, बोलता चला गया और सबको सूरह अर्रहमान के प्रोग्राम के बारे में बताया। अख्तर साहब बोले, अब अगर मंजूर करता हूँ तो ये फरमाएंगे 8 बजे प्राइम टाइम पर चलवाएं। मैंने कहा, आप रात के 11 बजे चलवाएं, मुझे एतराज नहीं। फिर उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम का दौरानिया 50 मिनट है, जो बहुत ज्यादा है। शौकत परवेज साहब बोले, इस प्रोग्राम का फॉर्मेट ही ऐसा है कि 25 मिनट में प्रोग्राम मुकम्मल नहीं होता। मेरे इस्लामाबाद सेंटर के जीएम ख्वाजा नजमुल हसन बोले, तो क्या मुश्किल है, 25 मिनट कर लो। मैंने इनसे कहा, आप इसके दरमियान ना ही आए तो बेहतर है, कहीं आप भी इस लपेट में ना आ जाएं। सब इस प्रोग्राम को एक नॉर्मल प्रोग्राम के तौर पर ले रहे थे और अगर ये नॉर्मल प्रोग्राम था तो मुखालफत किस लिए थी? हर कोई इस प्रोग्राम की अहमियत से काफिर था। मादी सोचें एक सख्त हजाब हैं और यही एक तसादम था। इनके पास अख्तियार की बेलगाम ताकत थी और मेरे पास जज्बों की सच्चाई, और इस जज्बे को दुनिया वाले जिद्दी पंथी ताबीर करते हैं। और ये सारी मीटिंग में शामिल लोग सिर्फ एमडी साहब की हाँ में हाँ मिलाना चाहते थे और किसी एक ने भी इस प्रोग्राम के लिए सपोर्ट नहीं किया। खासी देर के बाद बगैर किसी नतीजा पर पहुंचे मीटिंग खत्म हो गई और अख्तर साहब ने कहा, चूंकि डायरेक्टर प्रोग्राम यहाँ नहीं है लिहाजा इनसे बात करके फैसला होगा। मैं इसी जलाली कैफियत में अपने दफ्तर वापस आ गया। पीटीवी में बहैसियत प्रोड्यूसर सब ही बहुत इज्जत करते थे, लेकिन अब बात इज्जत से बहुत आगे की थी। मैंने कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को फोन किया और सारा वाकया बयान कर दिया। मेरी गुफ्तगू सुनकर कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सैयद बाबा इस वक्त आप बहुत जलाल में हो, बेहतर है कि घर चले जाओ। और आप रहमतुल्लाह अलैह ने सब काके और काकियों को मना कर दिया कि कोई भी ना तो सैयद से मिलने जाए और ना ही अगले 3 दिन फोन करे, क्योंकि वो आग की भट्टी में जल रहा है। 3 दिन बाद कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया कि रोजाना एमडी साहब के मोबाइल पर फोन करके इन्हें याद दहानी कराओ। अब मैंने रोजाना दिन में 3 बार इन्हें फोन करता और फिर उन्होंने मेरा फोन ही उठाना छोड़ दिया और इस तरह 15 दिन गुजर गए। फिर कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सैयद बाबा अब फोन नहीं करना, नोश्ता तकदीर को कौन रोक सकता है। कुछ ही दिन गुजरे कि एक दिन मेरे घर के नंबर पर एमडी ऑफिस से फोन आया। आगे डायरेक्टर प्रोग्राम बोल रही थी। पहले तो उन्होंने कहा, पीर साहब कैसे हो? अभी मैं बोलने ही लगा कि फिर आवाज आई कि अपने एमडी से बात कर लो। और उन्होंने कहा, मैंने 2 दिन बाद आपका प्रोग्राम शेड्यूल कर दिया है। बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह से कहें कि मेरे लिए दुआ करें, मैं इस वक्त मुश्किल में हूँ। मुझे प्रोग्राम की शेड्यूलिंग पर बहुत खुशी हुई और इस एक्साइटमेंट में कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को फोन किया। जब आप रहमतुल्लाह अलैह ने मेरी बात सुनी तो फरमाया, अब क्या फायदा। सैयद को बहुत देर बाद समझ आई जब फैसला हो चुका है। जिस दिन प्रोग्राम में चलना था इसी दिन दोपहर को सैयद अख्तर वकार अजीम साहब ओहदे से हटा दिए गए। ज़ाहिरी सबब कुछ भी था, मुझे असल बात तो मालूम थी कि असबाब को मुतहर्रिक कौन करता है। इस प्रोग्राम ने लोगों में बहुत हलचल मचाई, सब ने इसकी तारीफ की और फिर यही प्रोग्राम आज डीवीडीज पर सूरह अर्रहमान की ऑडियो के साथ तमाम सुनने वालों को फ्री दिया जाता है।
مجھے یاد آیا ابھی اس پروگرام کی شیڈولنگ نہیں ہوئی تھی تو ہم سب ایک گھر میں جمع تھے تو شگری صاحب تشریف لائے اور کسی چیز کو سمجھے بغیر بولے، شاکر بھائی تو کیا مشکل ہے، آپ اسے 25 منٹ کا کر کے چلا دیں، میں ابھی بابا جی رحمت اللہ علیہ سے بات کر کے انہیں راضی کر لیتا ہوں۔ اور میرے منع کرنے کے باوجود انہوں نے فون ملا لیا۔ بس 1-2 فکرے ہی بولے تھے کہ شگری صاحب خاموش ہو گئے، چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا جیسے خوف زدہ ہو گئے ہوں۔ پھر میری طرف دیکھا اور فون مجھے پکڑا دیا۔ قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا سب سے کہہ دیں باتیں نہ کریں اور کچھ کر کے دکھائیں۔ فون بند ہوا تو میں نے کاغذ قلم مانگا اور اس کے بعد اس پر لکھنا شروع کر دیا، اور جلد ہی ایک تحریر تیار ہو گئی اور یہ طے ہوا کہ اس تحریر کو ایک پوسٹر کی شکل دی جائے اور وہ پوسٹر اس قدر خوبصورت ہونا چاہیے کہ کسی بھی جگہ شیشے پر آویزاں ہو تو سب کی توجہ کھینچ لے۔ اور پھر ہم نے اس کا ایک ڈیزائن بنوایا، پوسٹر چھپ گئے اور کاکیوں نے اسے دکانوں دفتروں میں لگانا شروع کر دیا۔ پوسٹر ہم نے قلندر پاک رحمت اللہ علیہ کو بھی بھیجے۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ نے پوسٹر دیکھا تو بہت خوش ہوئے اور فون کر کے فرمایا، سید بابا واہ بہت خوبصورت پوسٹر ہے، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہو کہ آپ کی کون سی تحریر شدہ سطر ارتعاش پیدا کر رہی ہے؟ میں نے کہا، کون کہتا ہے کہ دنیا میں کسی بیماری، الجھن، مصیبت، بدبختی یا نحوست کا علاج نہیں؟ یاد رکھیے قرآن پاک شفا ہے۔ قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، بالکل درست کہا، اب اس لائن کو استعمال کرو۔ چنانچہ اب ہم نے چھوٹے کالے کارڈ بنوائے جس پر آپ یہ تحریر دیکھ سکتے ہیں۔ کارڈ کے ایک جانب اردو اور دوسری جانب انگلش زبان میں تحریر ہے۔ کارڈ میں نیچے ویب سائٹ کا پتہ درج ہے۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے مختلف کارڈ بنوائے۔ سورہ الرحمن کا 50 منٹ دورانیہ کا پروگرام تو نشر ہو گیا، اب اصل کام اس پیغام کو سینہ بسینہ پھیلانا تھا۔ چنانچہ قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے فیصلہ کیا کہ مختلف فارمز پر سیمینار منعقد کیے جائیں اور سننے کے اس عمل کو ذہنوں میں اتارا جائے۔ چنانچہ پہلا تجربہ اسلام آباد میں ہوا، یہاں ایک سیمینار میک اپ کے حوالے سے منعقد ہوا۔ قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے منتظمین سے مل کر یہ طے کر لیا کہ آپ جب اپنا کام مکمل کر لیں تو کچھ لمحات ہمیں بھی دیں، ہم ایک رحمت کا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ اور یوں قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے مجھے حکم دیا کہ آپ کمیونٹی سینٹر آپ پارا پہنچ جاؤ۔ میں ظاہر جھنگی اور قلندر پاک رحمت اللہ علیہ وہاں پہنچے۔ فنکشن میں مختلف تقاریر کے بعد ایک دھمال پیش ہوئی اور اس کے بعد میری باری آئی۔ میں نے کھڑے ہو کر سورہ الرحمن کے حوالے سے ایک تقریر کی اور حال میں ایک خاموشی چھا گئی۔ تقریر کے بعد قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے ظاہر جھنگی صاحب کو اسٹیج پر بھیجا اور انہوں نے اپنے خاص صحافی انداز میں سورہ الرحمن کے پیغام پر روشنی ڈالی۔ جب میں واپس آ کر قلندر پاک رحمت اللہ علیہ کے برابر والی سیٹ پر بیٹھ گیا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا آج میں نے غور کیا ہے کہ آپ کی بات کرنے کا انداز اور استعارہ بہت مختلف اور مشکل ہے، اسے سہل بنانے کی ضرورت ہے تاکہ بات عام آدمی کی سمجھ میں آ جائے۔ اپنی گفتگو میں عقلی اور ظاہری مثالیں بھی شامل کرو۔ میری سمجھ میں کیا آنا تھا، بس جی بابا جی کہہ کر خاموش ہو گیا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ گفتگو میں ایک ردھم تو ہے لیکن میرا ظاہری رابطہ کٹ جاتا ہے اور وقت کا احساس بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اب اس کو ظاہر سے کیسے بلند کرنا ہے، بہت سوچا، پھر جب کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ جس نے یہ کہا ہے اس نے خود ہی روشن کرنا ہے۔ پہلے کون سا میں اپنی ذہانت اور عقل سے بول رہا تھا اور ایسے ہی ہوا۔ بہت جلد لاہور میں ڈاکٹر شادیہ صاحبہ کے بھائی نے ہیپاٹائٹس اور اس کے علاج کے حوالے سے ایک سیمینار کا اہتمام کیا۔ قلندر پاک رحمت اللہ علیہ نے مجھے فون کر کے دعوت دی کہ جہاں لوگ مختلف طریقوں سے اس بیماری کا علاج کر رہے ہیں اور اس سے بچنے کی حفاظتی تدابیر بھی بتا رہے ہیں، کیوں نہ ہم انہیں اصل علاج بتائیں۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے کہا، اس پروگرام کے مہمان خصوصی حسنین درشت ہیں جو ایک صوبائی وزیر ہیں، ان کی تقریر بھی آپ ہی نے لکھنی ہے اور لکھ کر مجھے فیکس کر دو۔ یہ بتاتا چلوں کہ قلندر پاک رحمت اللہ علیہ سے نہایت پیار کرنے والے نصر اللہ درشت جو حسین درشت کے والد بزرگوار ہیں، ایک بہت منجے ہوئے سیاستدان ہیں اور قلندر پاک رحمت اللہ علیہ سے ان کی محبت تمام اغراض سے بالا تر ہے۔ اس سال اس کی اختتامی تقریب میں آپ شریک تھے اور قلندر پاک رحمت اللہ علیہ کے ذکر پر آپ کے آنسو جاری تھے۔ آپ جب بھی قلندر پاک رحمت اللہ علیہ کا ذکر کرتے ہیں آپ کی آواز بھر آتی ہے اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔
اللہ ان کی محبت اور نسبت کو قائم رکھے، آمین۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔